Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم وہی اللہ ہے جس کے سوا اور کوئی معبود نہیں غیب کا جاننے والا ہے اور حاضر کا بھی وہی ہے جو بن مانگے دینے والا بے انتہا رحم کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا گزشتہ خطبوں میں صفت رب کا ذکر کر رہا تھا اس صفت کا قرآن کریم کی پہلی سورت میں بھی نہیں ذکر شروع ہو جاتا جیسا کہ بتایا تھا اور بلکہ اس کی ابتدا میں ہی پہلی صفت جو اللہ تعالیٰ کی بتائی گئی ہے وہ رب ہے اور اس صفت رب کا قرآن کریم میں ابتدا سے لے کر آخر تک مختلف رنگ میں ذکر ہوا ہے جس کی کچھ مثالیں میں نے پیش کی تھیں بہرحال آج جس صفت کا میں ذکر کرنے لگا ہوں وہ اللہ تعالیٰ کی صفت رحمان ہے جس کا ذکر اس پہلی سورت یعنی سورہ فاتحہ میں صفت رب کے بعد کیا گیا ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خدا کا نام سورہ فاتحہ میں بعد صفت رب العالمین رحمان آیا ہے جیسا کہ فرمایا الحمدللہ رب العالمین الرحمن پھر آپ فرماتے ہیں کہ فیضان رحمانیت ایسا تمام ذی روحوں پر محیط ہو رہا ہے کہ پرندے بھی اس فیضان کے وسیع دریا میں خوشی اور سرور سے تیر رہے ہیں اور چونکہ ربوبیت کے بعد اس فیضان کا مرتبہ ہے اس جہت سے اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ میں رب العالمین کی صفت بیان فرما کر پھر اس کے رحمان ہونے کی صفت بیان فرمائی تا ترتیب طبی ان کی ملحوظ رہے اس بات کو کھولنے کے لیے کہ صفت رحمانیت کیا ہے اور کس طرح تمام ذیرو اس سے فیض حاصل کر رہے ہیں اس کے لغوی معنی اور مختصر تفسیر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ میں زیادہ تر اور ایک آدھ پرانے مفسرین میں سے بھی ذکر کروں گا مفردات امام راغب میں لکھا ہے کہ رحمت ایسی نرمی کو کہتے ہیں
جو اس شخص پر احسان کیے جانے کی مقتضی ہو، یعنی ایسی نرمی ہو جس سے کسی شخص پر اس احسان کیا جائے، اس کا تقاضا کرتی ہو، اس کو ضرورت ہو احسان کی، جس پر رحم کیا جا رہا ہے. اور کبھی رحمت کا لفظ محض نرمی کے کرنے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، صرف احسان نہیں ہے بلکہ صرف نرمی ہے. اور کبھی محض ایسے احسان کے معنی میں استعمال ہوتا ہے جس کے ساتھ نرمی شامل نہ ہو، احسان تو ہو نرمی نہ ہو. اس کی مثال انہوں نے دی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہتے ہیں کہ رحم اللہ فلانا، یعنی اللہ تعالیٰ نے فلان پر احسان فرما دیا ہے. اور جب رحمت کا لفظ اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال ہو تو محض احسان کے معنی میں ہی آتا ہے. اور نرمی اور سختی کے جذبات کو انسان کے ساتھ انہوں نے مختص قرار دیا ہے. پھر کہتے ہیں کہ اگر انسانوں کے حوالے سے آئے تو اس سے مراد نرمی کرنا ہے اور شفقت کے جذبات کے ساتھ مائل ہونا ہے. پھر کہتے ہیں اسی مفہوم میں یہ حدیث قدسی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے رحم کو پیدا کیا تو فرمایا، میں رحمان ہوں، تو رحم ہے، میں نے تیرا نام اپنے نام میں سے بنایا ہے، پس جس نے تجھے جوڑا میں بھی اس سے اپنا تعلق جوڑوں گا، اور جس نے تجھے کاٹا میں اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا. تو یہ رحمی رشتوں سے تعلق ہے اس کا. اللہ تعالیٰ کی صفت رحمانیت، یہ جو قریبی تعلق ہیں، رشتے ہیں، ان سے اس کو جوڑا گیا ہے. پھر کہتے ہیں کہ جو حدیث جو پڑھی گئی ہے اس مضمون کی طرف ہی اشارہ ہے، اور یہ ہے کہ رحمت دو معنوں پر مشتمل ہے، ایک الرقہ نرمی اور دوسرے الاحسان احسان کرنا. یہ بھی کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحمان الدنیا ہے اور رحیم الآخرہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا احسان اس دنیا میں مومن و کافر ہر ایک پر عام ہے، جبکہ آخرت میں صرف مومنین سے ہی مختص ہوگا. اور اس مضمون کے بارے میں کہتے ہیں کہ مندرجہ ذیل آیت ہے، فرمایا کہ ورحمتی وسعت کل شعین فساکتبہا للذین یتقون، کہ اور میری رحمت ہر چیز پر حاوی ہے، بس میں ضرور اس کو ان لوگوں کے لیے لکھوں گا جو تقوی اختیار کرتے ہیں. پھر اقرب الموارد میں لکھا ہے کہ رحمہ کا معنی اس کے لیے دل میں نرمی کے جذبات پیدا ہوئے، اسے بخش دیا اور مہربانی کے جذبات سے اس کی طرف مائل ہوا. اس طرح اس سے مہربانی اور شفقت چاہی. رحم جس طرح کہ پہلے میں نے بتایا تھا، انہوں نے بھی یہی لکھا ہے، رحم ماں کے پیٹ میں بچہ کے نشو نما پانے کی جگہ. پھر قرابت، قریبی رشتہ. الرحمن کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء اسنا میں ایک ہے اور صرف اللہ تعالیٰ سے مختص ہے، کسی اور کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا، اللہ تعالیٰ کی صفت کے طور پر استعمال ہوتا ہے. الرحمہ دل کی نرمی اور شفقت کے ساتھ میلان کا جذبہ، جو دوسرے سے حسن سلوک کرنے اور عفو کرنے کا تقاضا کرتا ہے. پھر
لسان العرب میں لکھا ہے، الرحمہ دل کی نرمی اور شفقت کے جذبات کے ساتھ میلان اور مغفرت، الرحمن کہتے ہیں کہ اور الرحیم دو صفات پر رکھی ہیں کیونکہ روٹ ایک ہے، اس میں لکھتے ہیں کہ ان میں سے الرحمن مبالغہ کا صیغہ ہے، یعنی اس کے معنی میں کثرت پائی جاتی ہے، وہ اس طرح کہ اس کی رحمت ہر چیز پر حاوی ہے اور اسے گھیرے ہوئے ہے۔ پھر کہتے ہیں الرحمن صفت صرف اللہ تعالیٰ سے مختص ہے۔ پھر کہتے ہیں رحمت کا لفظ اگر انسانوں کے حوالے سے استعمال ہو تو اس کے معنی ہے دل کی نرمی اور دل کا مہربانی کے ساتھ مائل ہونا، اگر رحمت کا لفظ اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال ہو تو اس سے مراد ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانی، احسان اور رزق۔ پھر ایک کہتے ہیں، ایک اور معنی دیتے ہیں، الغیث یعنی ضرورت کے وقت آنے والی فائدہ مند بارش کو بھی اللہ تعالیٰ نے رحمہ قرار دیا ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہی برستی ہے۔ تو ان سب سے جو مطلب، جو اس کی تعریف وضع ہوئی وہ یہ ہوئی کہ رحمان خدا کے معنی ہے انعام کرنے والا اور فضل و احسان کرنے والا، مہربانی سے توجہ کرنے والا اور رزق دینے والا، اور یہ احسان اور انعام اور فضل اور مہربانی کرنا اور رزق دینا جو ہے یہ ہر چیز پر حاوی ہے، جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ فیضان رحمانیت ہر ذی روح پر محیط ہو رہا ہے۔ علامہ فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ الرحمن وہ ایسے انعام کرنے والی ہستی ہے کہ بندوں میں ایسے انعامات کی عطا کی مثال ممکن نہیں۔ ایک رحمانیت کے جلوے کا ایک واقعہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ابراہیم بن ادھم کے بارے میں بیان ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں کسی کے ہاں مہمان تھا تو انہوں نے کھانا میرے سامنے رکھا، اتنے میں کھانا کھا رہے تھے، باہر تھے، ایک کوا آیا اور میرے سامنے سے ایک روٹی اٹھا کے لے گیا، تو میں کہتے ہیں بڑا حیرت زدہ ہو کے اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا کہ دیکھوں یہ کیا کرتا ہے، کہاں لے جاتا ہے، تو وہ ایک ٹیلے پر اترا جہاں ایک آدمی بندھا ہوا پڑا تھا، کسی آدمی کو باندھ کے کسی اونچی جگہ پہ ٹیلے پہ پہاڑی پہ رکھا ہوا تھا، دونوں ہاتھ بندھے ہوئے تھے، تو میں نے دیکھا کہ کوے نے روٹی اس بندے کے آگے پھینک دی۔ یہ ایک رحمانیت کا جلوہ انہوں نے اپنی تصویر میں بیان کیا ہے۔ پھر ایک واقعہ انہوں نے لکھا ہے کہ میں دریا کے کنارے کھڑا تھا، اتنے میں نے دیکھا ایک بڑا موٹا سا بچھو آیا اور دریا میں ایک مینڈک تھا بڑا سا، بچھو اس کے اوپر بیٹھ گیا اور میں بھی کہتے ہیں کشتی میں بیٹھ کے اس کے ساتھ چل پڑا کہ یہ کہاں جاتے ہیں، عجیب واقعہ ہو رہا ہے۔ اگلے کنارے پر پہنچ کے بچھو وہاں سے اترا اور ایک طرف چل پڑا، میں بھی پیچھے پیچھے گیا تو دیکھا تو درخت کے کنارے پہ نیچے ایک کوئی آدمی سو رہا تھا اور ایک سانپ اس پہ حملہ کرنے والا تھا، بچھو نے جا کے اس کو ڈنگ مارا، سانپ نے بچھو کو کاٹا، دونوں مر گئے اور آدمی بچ گیا۔ تو یہ بھی ایک قصے میں اپنا انہوں نے بیان کیا ہے کس طرح اللہ تعالیٰ بعض اوقات اپنی رحمانیت کے جلوے دکھاتا ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا تھا، حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ رب کے بعد اسی صفت رحمان کی ہے، اور بعض معنی ایسے ہیں جو رب میں بھی آ رہے تھے، تو رب کے معنی اصل میں یہ ہیں کہ تمام چیزوں کا پیدا کرنے والا اور پرورش کرنے والا، تمام زمین و آسمان کی پیدائش میں شامل ہے،
اور رحمان کے معنی حضرت مسیح علیہ السلام نے یہ کیے ہیں کہ وہ بغیر کسی اجر کے نعمتیں مہیا کر رہا ہے. اس کی ایک مثال آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہوئے یہ آپ نے دی ہے اور فرماتے ہیں کہ سورہ فاتحہ میں جو اللہ تعالیٰ کی صفات اربع پائی بیان ہوئی ہیں, یعنی چار صفات جو بیان ہوئی ہیں, آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ان چاروں صفات کے مظہر کامل تھے. پہلی صفت رب العالمین ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی مظہر ہوئے جبکہ خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. جیسے رب العالمین عام ربوبیت کو چاہتا ہے, اسی طرح آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے فیوض و برکات اور آپ کی ہدایت و تبلیغ کل دنیا اور کل عالموں کے لیے قرار پائی. پھر دوسری صفت رحمان کی ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس صفت کے بھی کامل مظہر ٹھہرے کیونکہ آپ کے فیوض و برکات کا کوئی بدل اور اجر نہیں. تو یہاں ایک اور بات ہوگی, پیچھے کسی لغت میں یا میں بیان کرنے والے نے مفسرین میں سے لکھا کہ رحمان صرف خدا کے ساتھ ہے. تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ رحمان کی صفت انسانوں میں بھی ہو سکتی ہے اور انسان کامل میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ سب سے زیادہ ہے. بلکہ آپ نے تو یہاں تک فرمایا ہے کہ ایک عام آدمی بھی اس کا نمونہ بنتا ہے اور اس کو یہ نمونہ دکھانا چاہیے. اس کے لیے مثال آپ نے دی ہے کہ جو کام تم بغیر کسی اجر کے کرتے ہو, خدمت خلق کا کام کرتے ہو لوگوں کی بھلائی کے لیے, وہ یہ اسی صفت کے تابع ہو کے کرتے ہو اور کرنا چاہیے. بلکہ ایک جگہ فرمایا آپ نے کہ جنہوں نے میری بیعت کی ہے اگر وہ اس صفت کو نہیں اپناتے تو اپنے بیعت میں اور وعدے میں جھوٹے ہیں. بس اس طرح بھی ہر احمدی کو بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے. خدمت خلق کے سلسلے میں ضمناً بات آ گئی تو میں کہہ دوں, جماعت میں ایک نظام رائج ہے, غریبوں کی شادیوں کے سلسلے میں, علاج کے سلسلے میں, تعلیم کے سلسلے میں, مریم فنڈ حضرت خطب مسیح رابر رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جاری فرمایا تھا شادیوں کے لیے بچیوں کی. یہ بڑی اچھی بہت بڑی خدمت خلق ہے, اس طرف توجہ دینی چاہیے جماعت کے افراد کو. پھر مریضوں کا علاج ہے, خاص طور پہ غریب ملکوں میں, پاکستان میں بھی, افریقن ممالک میں بھی اور بہت دوسرے غریب ممالک میں بھی, اس طرح توجہ دینی چاہیے. اس فنڈ میں پیسے دیں, چندہ دیں, صدقات دیں, خدمت خلق کے جذبے سے دیں تو اللہ تعالیٰ کی اس صفت کو اپنانے کی وجہ سے اس کی رحمانیت سے پھر زیادہ سے زیادہ فیض پائیں گے. پھر اسی طرح تعلیم ہے, بچوں کی تعلیم پہ اخراجات بڑے ہوتے ہیں, بڑی مہنگائی ہے, اس کے لیے جن کو توفیق ہے ان کو دینا چاہیے. اسی طرح بات چلیے تو میں ذکر کر دوں جماعت کے ہسپتال ہیں پاکستان میں بھی, ربا میں بھی اور افریقہ میں بھی, وہاں ڈاکٹروں کی ضرورت ہوتی ہے, ان کو بھی گو کے تنخواہ بھی مل رہی ہوتی ہے, ایک حصہ بھی مل رہا ہوتا ہے لیکن شاید باہر سے کم ہو. تو بہرحال خدمت خلق کے جذبے کے تحت ڈاکٹروں کو بھی اپنے آپ کو وقف کرنا چاہیے, چاہے 3 سال کے لیے کریں, 4-5 سال کے لیے کریں, زندگی کے لیے کریں, لیکن وقف کر کے آگے آنا چاہیے. اور یہی چیزیں ہیں جو ان کو پھر اللہ تعالیٰ کا قرب عطا کریں گی اور ان پر اتنے فضل ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کی صفت رحمانیت ان پر جلوہ گر ہوگی. اور ایسے ایسے طریقوں سے پھر اللہ تعالیٰ رحمانیت کی صفت دکھاتا ہے, جیسا کہ وہ پہلے میں نے دو واقعات بیان کیے کس طرح مدد کرتا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ لفظ الرحمن کے ایک اپنے بھی خاص معنی ہیں اور وہ یہ ہیں کہ اذن الہی سے صفت الرحمن کا فیضان انسان اور دوسرے حیوانات کو
قدیم زمانے سے حکمت الہیہ کے اقتضاء اور جوہر قابل کی قابلیت کے مطابق پہنچتا رہے۔ کیا رحمان کا ہے خاص معنی؟ کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے، صفت الہی کا جو صفت رحمان کا جو فیض ہے، جو فائدہ ہے، وہ انسان کو بھی پہنچے اور پہنچ رہا ہے، اور حیوانات کو بھی پہنچ رہا ہے، اور ہمیشہ سے پہنچ رہا ہے، جس جس کی بھی ضرورت ہے چیز کی۔ یہ عام فیض ہے۔ فرمایا کے مطابق پہنچتا رہا ہے، حکمت الہیہ کی اقتضاء اور جوہر قابل کی قابلیت کے مطابق پہنچتا رہا ہے، نہ کہ مساوی تقسیم کے طور پر۔ اور اس صفت رحمانیت میں انسانوں یا حیوانوں کے قوا کے کسب اور عمل اور کوشش کا کوئی دخل نہیں، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کا خالص احسان ہے۔ تو یہ ایک فیض ہے عام، اس سے ہر ایک کو پہنچ رہا ہے۔ پھر فرمایا کہ جس سے پہلے کسی کا کچھ عمل بھی موجود نہیں ہوتا، اور یہ خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک عام رحمت ہے، جس میں ناقص یا کامل شخص کی کوششوں کا کوئی دخل نہیں ہوتا۔ حاصل کلام یہ ہے کہ صفت رحمانیت کا فیضان کسی عمل کا نتیجہ نہیں ہے، اور نہ کسی استحقاق کا ثمرہ ہے، نہ کسی کا حق ہے جس کا یہ پھل مل رہا ہے، بلکہ یہ ایک خالص یا ایک بلکہ یہ ایک خاص فضل عزتی ہے، جس میں فرما برداری یا نافرمانی کا دخل نہیں ہے۔ بعض چیزیں اللہ تعالیٰ کی ہیں جس سے فرما بردار بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں، نافرمان جو ہیں بلکہ مشرک بھی جو ہیں اللہ تعالیٰ کے شرک کرنے والے، جس کو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں نہیں بخشوں گا، وہ بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اور یہ فیضان ہمیشہ خدا تعالیٰ کی مشیت اور ارادے کے ماتحت نازل ہوتا ہے، اس میں کسی اطاعت، عبادت، تقوی اور زہد کی شرط نہیں۔ اس فیض کی بنا مخلوق کی پیدائش، اس کے اعمال، اس کی کوشش اور اس کے سوال کرنے سے پہلے ہی رکھی گئی ہے، اس لیے اس فیض کے آثار انسان اور حیوان کے وجود میں آنے سے پہلے ہی پائے جاتے ہیں، اگرچہ یہ فیض تمام مراتب میں وجود اور زمان و مکان اور حالت اطاعت اور عصیان میں جاری و ساری رہتا ہے۔ یہ فیض جو ہے یہ ہر حالت میں جاری ہے، اطاعت کرو، گناہ کرو، نافرمانی کرو، ہر حالت میں جاری ہے۔ فرمایا کیا آپ نہیں دیکھتے کہ خدا تعالیٰ کی رحمانیت نیکوکاروں اور ظالموں پر سب پر وسیع ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا چاند اور اس کا سورج اطاعت گزاروں اور نافرمانوں سبھی پر چڑھتا ہے، اور خدا تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو اس کے مناسب حال قوا کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور اس نے ان سب کے معاملات کا ذمہ لیا ہے، اور کوئی بھی جاندار نہیں مگر اس کا رزق اللہ کے ذمہ ہے، خواہ وہ آسمانوں میں ہو یا زمین میں ہو۔ اسی نے ان کے لیے درخت پیدا کیے اور ان درختوں سے پھل پھول اور خوشبوئیں پیدا کیں، اور یہ ایسی رحمت ہے جسے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی پیدائش سے پہلے ہی ان کے لیے مہیا فرمایا۔ ان میں متقیوں کے لیے نصیحت اور یاد دہانی ہے۔ یہ نعمتیں بغیر کسی عمل اور بغیر کسی حق کے اس میں بے حد مہربان اور عظیم خالق عالم کی طرف سے عطا ہوئی ہیں، اور اس عالی بارگاہ سے ایسی ہی اور بہت سی نعمتیں بخشی گئی ہیں جو شمار سے باہر ہیں، مثلاً صحت قائم رکھنے کے لیے ذرائع پیدا کرنا، ہر بیماری کے لیے علاج، دواؤں کا پیدا کرنا، رسولوں کا مبعوث کرنا، اور انبیاء پر کتابوں کا نازل کرنا، یہ سب ہمارے رب ارحم الراحمین کی رحمانیت ہے۔ یہ خالص فضل ہے جو کسی کام کرنے والے کے کام یا گریہ وزاری یا دعا کے نتیجے میں نہیں ہے۔ جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ جس طرح رحمان خدا ہماری دنیاوی ضروریات پوری کر رہا ہے کے لیے ہمیں مختلف چیزوں سے نوازتا ہے، اور اس کا یہ فیض عام ہے، اس کی پیدا کی ہوئی بعض چیزوں سے امیر اور غریب سب برابر کا حصہ لے رہے ہیں،
اسی طرح روحانی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بھی خدا تعالیٰ نے اپنی صفت رحمانیت کے تحت ہی انسانوں کی اصلاح کے لیے، ان کو نیکیوں پر قائم رکھنے کے لیے سلسلہ نبوت اور رسالت جاری فرمایا ہوا ہے۔ قرآن کریم میں بے شمار آیات اس صفت رحمان میں اس صفت کا ذکر ہے، رحمان کی صفت کا۔ اس حوالے سے بہت سی جگہوں پر اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف توجہ دلائی گئی ہے۔ انبیاء نے جب بھی نیکیوں کی تلقین کی ہے ہمیشہ یہی اعلان انہوں نے کیا ہے اللہ تعالیٰ کے سے حکم پا کر کہ ہم جو بھی تمہیں یہ نیکی کی باتیں بتا رہے ہیں، اللہ کی طرف بلا رہے ہیں، اس محسن کی طرف بلا رہے ہیں، رحمان خدا کی طرف بلا رہے ہیں، اس کے بدلے میں ہم تم سے کوئی اجر نہیں مانگتے، بلکہ یہ سب کچھ تمہاری بھلائی کے لیے تمہیں بتایا جا رہا ہے کہ صرف اس دنیا کے انعاموں سے فائدہ اٹھا کر فائدہ نہ اٹھاتے رہو اور ناشکری نہ بنو، بلکہ اس کی طرف جھکو بھی۔ ٹھیک ہے کہ خدا تعالیٰ کی رحمانیت کے نظارے اس دنیا میں ہر ایک کے لیے ہیں اور وہ دکھاتا چلا جائے گا، چاہے شکر گزار بن رہے ہو یا نہیں، بعض چیزوں میں بعض چیزیں عام ہیں اس کی، ہر ایک کے لیے اس کی فیض ہے، لیکن یہ چیزیں اس طرف مائل کرنی چاہیے، تمہیں اس طرف توجہ دلانے والی ہونی چاہیے یا مائل کرنے والی ہونی چاہیے کہ اس کی عبادت کرو اور اس کے حکموں پر عمل کرو۔ تو یہی اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ فرمایا ہے کہ یہ تمہاری جو بچت ہو رہی ہے کہ انکار کے باوجود، میری نافرمانیوں کے باوجود، یہ اس صفت رحمانیت کی کا جلوہ ہے جسے ہر ایک فیض پا رہا ہے۔ اگر رحمانیت نہ ہوتی تو اکثریت جو ہے انسانوں کی اپنے ظلموں کی وجہ سے تباہ ہو جاتی۔ ایک آیت میں یوں ذکر فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ کذالک ارسلناک فی امت قد خلت من قبلها امم قد خلت من قبلها امم لنتلو علیہم علیہم الذی اوحینا الیک وہم یکفرون بالرحمن۔ قل ہوا ربی لا الہ الا ہوا علیہ توکلت و الیہ متاب۔ قبلہا امم لتتلو علیہم الذی اوحینا الیک وہم یکفرون بالرحمن قل ہوا ربی لا الہ الا ہوا علیہ توکلت و الیہ متاب۔ یعنی اسی طرح ہم نے تجھے ایک ایسی امت میں بھیجا جس سے پہلے کئی امتیں گزر چکی تھیں، تاکہ تو ان پر وہ تلاوت کرے جو ہم نے تیری طرف وحی کیا، حالانکہ وہ رحمان کا انکار کر رہے ہیں، تو کہہ دے وہ میرا رب ہے، کوئی معبود اس کے سوا نہیں، اس پر میں توکل کرتا ہوں، اسی کی طرف میرا آجزانہ جھکنا ہے۔ اس آیت سے دو آیتیں پہلے کافروں نے سوال اٹھایا تھا کہ ہمارے انکار کی وجہ سے نشان کیوں نہیں ہمیں نظر آتا، تو اس کا ایک جواب تو وہیں اس وقت دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے ہلاک کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ نشان دکھا کر ہدایت دیتا ہے بعض دفعہ۔ تو یہاں پھر یہ بتایا کہ تم لوگ اے انکار کرنے والوں سزا یا نشان چاہتے ہو اپنے انکار کے بدلے میں، تو واضح ہو کہ خدا تعالیٰ کی جو صفت رحمانیت ہے یہ اسے ٹال رہی ہے نشانات کو۔
اور کہہ یہ رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ نشان کو نہیں دکھاتا, تو یہ صرف اس لیے نہیں ہو رہا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں مہلت دے رہا ہے, اپنی رحمانیت کے جلوے دکھا رہا ہے, ورنہ اگر یہ صفت نہ ہوتی تو تمہاری حرکتیں دیکھ کر کبھی کا تو میں تباہ و برباد کر چکا ہوتا. پھر حضرت موسیٰ کی قوم کا ذکر ہے, جب انہوں نے رحمان خدا کو چھوڑ کر بچڑے کو معبود بنایا تو حضرت ہارون نے انہیں رحمان خدا کا حوالہ دے کر توجہ دلائی تھی کہ وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِنْ قَبْلُ يَا قَوْمِ إِنَّمَا فُتِنْتُمْ بِهِ وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَانُ فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا أَمْرِي. ترجمہ ہے اس کا کہ حالانکہ ہارون ان سے پہلے سے کہہ چکا تھا کہ اے میری قوم, تم اس کے ذریعے آزمائے گئے ہو اور یقیناً تمہارا رب بے انتہا رحم کرنے والا ہے, بس تم میری پیروی کرو اور میری بات مانو. تو یہی حضرت ہارون نے کہا کہ رحمان خدا کو چھوڑ کر اس آزمائش اور ابتلاء میں کیوں پڑھ رہے ہو, بچڑے کو معبود بنا کر اللہ تعالیٰ کے عذاب کو کیوں دعوت دے رہے ہو, شرک قائم کر کے. اتنے نظارے دیکھنے کے بعد بھی, انہیں انعامات دیکھنے کے بعد بھی تمہیں عقل نہیں آ رہی؟ اللہ تعالیٰ تو نے بہت بڑا احسان کیا, اپنے رحمانیت کے جلوے تمہیں دکھا رہا ہے, مختلف موقع پہ دکھائے, اور اس کو چھوڑ کر ایک کھوکھلی چیز کو معبود بنایا ہوا ہے. تو یہ پھر انہوں نے کہا کہ حضرت کہ اللہ تعالیٰ کی صفت رحمانیت جو ہے اس کی وجہ سے بچے ہوئے ہو تم لوگ, نہیں تو یہ حرکت جو ہے وہ تباہ کرنے والی حرکت ہے تمہیں, یہ ظلم ہے ایک بہت بڑا جس سے تباہ ہو سکتے ہو. اور پھر فرماتے ہیں کہ عقل کرو اور میری پیروی کرو, میری بات مانو اور سیدھے راستے پر آ جاؤ. بس یہ رحمان خدا کے احسان ہیں جو وقتاً فوقتاً انبیاء کے ذریعے سے رہنمائی فرماتا رہتا ہے قوموں کی, اور اس زمانے میں پھر آج سے 1400 سال پہلے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرما کر تمام دنیا کی رہنمائی کے لیے بھیجا, اور پھر اس زمانے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو بھیج کر رہنمائی فرمائی. سورہ فرقان میں آتا ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ رحمان کے حضور سجدہ کرو تو وہ کہتے ہیں کہ رحمان ہے کیا چیز, کیا ہم اسے سجدہ کریں جس کا تو ہمیں حکم دیتا ہے؟ اور ان کو اس بات نے نفرت میں اور بھی بڑھا دیا. پھر اگلی آیات میں ہے کہ تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیها سراجا وقمرا منیرا وهو الذی جعل اللیل والنہار خلفۃ لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا. بس ایک وہی برکت والا ثابت ہوا جس نے آسمان میں برج بنائے, اور اس آسمان میں ایک روشن چراغ یعنی سورج اور ایک چمکتا ہوا چاند بنایا, اور وہی ہے جس نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے بعد آنے والا بنایا, اس کے لیے جو چاہے کہ نصیحت حاصل کرے یا شکر کرنا چاہے. پھر فرمایا عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما. اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر فروتنی کے ساتھ چلتے ہیں, اور جب جاہل ان سے مخاطب ہوتے ہیں
تو جواباً کہتے ہیں سلام. تو ان آیات میں کافروں کو جواب دیا گیا ہے کہ تم رحمان خدا کے بارے میں پوچھتے ہو کہ وہ کون ہے. تو وہ خدا, رحمان خدا وہ ہے جس نے آسمان میں سورج اور چاند پیدا کیے جو تمہارے فائدے کے لیے ہیں. سورج اور چاند ہے جس کی روشنی سے تمہاری اور نباتات کی زندگی ہے وابستہ ہے. تمہاری مادی زندگی بھی اسی رحمان سے وابستہ ہے اور تمہاری روحانی زندگی بھی اسی رحمان سے وابستہ ہے. اور اس زمانے میں جو آج کل ہمارا زمانہ ہے, آج کل بھی یہی سوال اٹھتا ہے گو منہ سے نہ سہی لیکن اپنے عمل سے, اپنے فعل سے. تو اس زمانے میں بھی جو روحانی سورج آج سے 1400 سال پہلے طلوع ہوا تھا, آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں, کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا تھا, اس سے روشنی پا کر جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہ روشنی آگے پھیلائی ہے. تو اس لیے اس زمانے میں بھی اس کو قبول کرنا ضروری ہے. یہ چاند جو بھیجا اللہ تعالیٰ نے, پھر اس کو قبول کرو, ورنہ جیسا کہ میں نے کہا کہ قبول نہ کرنے والے بھی اصل میں آج کل بھی یہی سوال کر رہے ہوتے ہیں کہ کون رحمان خدا. اللہ تعالیٰ کی یہ صفت رحمانیت جو ہے ایک طرف اظہار ہے کہ مسلمانوں کی حالت بری ہے, کسی مسلح کو آنا چاہیے, کسی نبی کو آنا چاہیے, دوسری طرف اللہ تعالیٰ کی صفت سے انکار کر رہے ہیں عملاً. بس حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد, اس روشنی کے بعد جو اندھیرا چھایا تھا ایک لمبے عرصے کے لیے, اور اب پھر اس زمانے میں اس اندھیرے کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صورت میں روشنی عطا کی ہے. یہ رحمان خدا کی طرف سے بھیجی روشنی ہے. اس کا انکار کرنے کے بجائے اس سے فائدہ اٹھاؤ اور قبول کرو, کیونکہ اگر نہیں کرتے تو لاشعوری طور پر خدا کی صفت کا انکار ہوگا جیسا کہ میں نے کہا. اور جنہوں نے مان لیا, ہم وہ کچھ خوش قسمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق بخشی, لیکن صرف اسی پہ راضی نہیں ہو جانا بلکہ اب یہ ہمارا کام ہے, یہ حکم ہے ہمیں کہ عاجزی کے ساتھ, عاجزی اختیار کرتے ہوئے خدا کی عبادت کرو, عبادتوں پر زور دو, اور مخالفین کے تکبر کا جواب جو ہے وہ نرمی اور ملائمت سے اور سلام سے دو, ان کے لیے دعا کرو, کیونکہ یہی رحمان خدا کے بندوں کا کام ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ان آیات کی تشریح جو میں نے پہلے پڑھی تھی, فرمایا کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا تَبَارَكَ الَّذِي جَعَلَ فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَجَعَلَ فِيهَا سِرَاجًا وَقَمَرًا مُنِيرًا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَذَكَّرَ وَأَرَادَ شُكُورًا وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. یعنی جب کافروں, فرماتے ہیں حضرت مسیح علیہ السلام یہ آیت ساری لکھنے کے بعد, یعنی جب کافروں اور بے دینوں اور دہریوں کو کہا جاتا ہے
کہ تم رحمان کو سجدہ کرو، تو وہ رحمان کے نام سے متنفر ہو کر بطور انکار سوال کرتے ہیں کہ رحمان کیا چیز ہے؟ پھر بطور جواب فرمایا، رحمان وہ ذات کثیر البرکت اور مصدر خیرات دائمی ہے، یعنی وہ بے انتہا برکتوں والی ذات ہے اور اسی سے تمام بھلائیاں اور خیر پھوٹتی ہیں جو ہمیشہ رہنے والی ہیں، جس نے آسمان میں برج بنائے ہیں، برجوں میں آفتاب اور چاند کو رکھا ہے، یہ کائنات بنائی اس میں سورج اور چاند کو رکھا، جو کہ عام مخلوقات کو بغیر تفریق کے کافر و مومن کے روشنی پہنچاتے ہیں، اسی رحمان نے تمہارے لیے یعنی تمام بنی آدم کے لیے دن اور رات بنائے، جو کہ ایک دوسرے کے بعد دورہ کرتے رہتے ہیں، تا جو شخص طالب معرفت ہو وہ ان رقائق حکمت سے فائدہ اٹھاوے، ان گہری باتوں سے، حکمت کی عقل کی باتوں سے فائدہ اٹھائے، اور جہل اور غفلت کے پردے سے خلاصی پاوے، اور جو شخص شکر نعمت کرنے پر مستعد ہو وہ شکر کرے، رحمان کے حقیقی پرستار وہ لوگ ہیں کہ جو زمین پر بردباری سے چلتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کا شکر کرو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر، اور اسی طرف بہت توجہ ہونی چاہیے۔ پھر فرمایا، رحمان کے حقیقی پرستار وہ لوگ ہیں جو زمین پر بردباری سے چلتے ہیں، جو نرمی سے چلتے ہیں، جو عاجزی سے چلتے ہیں، اور جب جاہل لوگ ان سے سخت کلامی سے پیش آئیں تو سلامتی اور رحمت کے لفظوں سے ان کا معاوضہ کرتے ہیں، یعنی اگر کوئی سختی سے پیش آتا ہے تو سلام کہہ کر اور نرمی سے رحمت کے الفاظ استعمال کر میں جواب دیتے ہیں، ان لفظوں سے ان کو معاوضہ کرتے ہیں، نرمی سے ان کو جواب دیتے ہیں، یعنی بجائے سختی کے نرمی، اور بجائے گالی کے دعا دیتے ہیں۔ اب احمدیوں کو بے انتہا گالیاں پڑتی ہیں، گالیوں کا جواب گالیوں سے نہیں دیا جاتا بلکہ دعا دیتے ہیں، اور تشبہ بے اخلاق رحمانی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے جو اخلاق ہیں ان کو وہ اپنے اوپر وہ بننے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ظاہر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ رحمان بھی بغیر تفریق نیک و بد کے اپنے سب بندوں کو سورج اور چاند اور زمین اور دوسری بے شمار نعمتوں سے فائدہ پہنچاتا ہے۔ بس اس آیت ان آیات میں خدا تعالیٰ نے اچھی طرح کھول دیا کہ رحمان کا لفظ ان معنوں کر کے، میرا خیال ہے ان معنوں میں کر کے خدا کا بولا جاتا ہے، کہ اس کی رحمت وسیع عام طور پر ہر یک برے بھلے پر محیط ہو رہی ہے، جیسا ایک جگہ اور بھی اسی رحمت عام کی طرف اشارہ فرمایا ہے، عذابی اصیب و بہی من اشاء و رحمتی وسعت کل شیء، یعنی میں اپنے عذاب جس کو لائق اس کے دیکھتا ہوں پہنچاتا ہوں، اور میری رحمت نے ہر چیز کو گھیرے رکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمانیت کی وجہ سے معاف کرنے کی طرف زیادہ راغب ہے، اور پھر ایک اور موقع پر فرمایا، کل من یکلؤکم باللیل والنہار من الرحمن، یعنی ان کافروں اور نافرمانوں کو کہے کہ اگر خدا میں صفت رحمانیت کی نہ ہوتی تو ممکنہ تھا کہ تم اس کے عذاب سے محفوظ رہ سکتے، یعنی اس کی رحمانیت کا اثر ہے کہ وہ کافروں اور بے ایمانوں کو مہلت دیتا ہے اور جل تر نہیں پکڑتا۔ پھر ایک اور جگہ بعض لوگ سوال کر دیتے ہیں نا، اتنے ظلم ہو رہے ہیں جماعت پر، اتنے امنیت پہ یہ ہو رہے ہیں، کیوں عذاب نہیں آتا؟ تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمانیت کے جلوے دکھاتا ہے اصل میں۔ تو پھر ایک اور جگہ فرمایا، اس رحمانیت کی طرف اشارہ فرمایا ہے کہ اولم یرو الی الطیر فوقہم صافات و یقبضن ما یمسکہن الا الرحمن، یعنی کیا کیا ان لوگوں نے اپنے سروں پر پرندوں کو اٹھتے ہوئے نہیں دیکھا کہ کبھی وہ بازو کھلے ہوئے ہوتے ہیں اور کبھی سمیٹ لیتے ہیں؟ رحمان ہی ہے کہ ان کو گرنے سے تھامے رکھتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا جو یہ فیض ہے، وہ ہر چرند پرند ہر زیر اوپر، جیسا کہ مسیح علیہ السلام نے فرمایا، حاوی ہے۔
اللہ تعالیٰ ہمیں اس رحمان خدا کی پہچان کی توفیق عطا فرمائے، اس کا فیض عام اور اس کی رحمت جو ہر چیز پر حاوی ہے، ہمیں مزید اس کی عبادت کی طرف توجہ دلانے والی ہو، اور پھر اس فیض کو اپنی زندگیوں پر لاگو کر کے بے لوس ہو کر ہم حقوق العباد ادا کرنے والے بنیں، ان لوگوں کی اصلاح کی بھی فکر کریں جو ہمیں گالیاں دیتے ہیں، بات سننے کو یہ لوگ تیار نہیں ہیں، لیکن جو ایسے لوگ ہیں سخت دل دعا تو کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے ہماری دعائیں رنگ لائیں اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن نرم ہو جائیں دل، اور انشاءاللہ ہوں گے، مجھے بہت دعا کرنی چاہیے اس پر، اس سلسلے میں بھی انسانیت کے لیے عموماً کے حق کو پہچاننے، اور امت مسلمہ کے لیے خصوصاً کہ یہ لوگ اپنے آپ کو رحمت للعالمین کی طرف منسوب کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان لوگوں کو تباہی اور بربادی سے بچا لے، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ایک دعا کے لیے میں نے کہنا تھا، ان شاء اللہ تعالیٰ دو تین دن تک میں جرمنی کے سفر پہ جا رہا ہوں، وہاں کافی بھرپور انہوں نے جماعتی پروگرام بنائے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر لحاظ سے بابرکت فرمائے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ قادیان کے جلسے کا آخری خطاب بھی 28 تاریخ کو وہیں سے ہوگا. دعا کریں اللہ تعالیٰ سفر میں بھی اور پروگراموں بھی ہر طرح کامیابی عطا فرمائے، بابرکت فرمائے. عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یامر بالعدل واللسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. اذکروا اللہ یذکرکم ودعوہ یستجب لکم ولذکر اللہ اکبر.